बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम मुकाबिल में मेरे और आमिर मतीन साहब की तरफ से खुश आमदेद कहेंगे अपने तमाम देखने वालों को। ये हम कह सकते हैं कि कुफर टूटा खुदा खुदा करके। किसी ने तो इस मामले के ऊपर पूरी कौम को मुबारकबाद दी और किसी के नज़दीक अदालतों के लिए ये एक स्याह दिन के तौर पर याद रखा जाएगा। रात की तारीकी के अंदर 26वीं आईनी तरमीम के लिए दोनों ऐवानों के अंदर चकाचौंध रोशनी हमें देखने में मिली। 24 घंटे से भी कम वक्त लगा, मगर 2/3 अक्सरियत से मंजूर इस तरमीम को सदर ममलकत साहब को भेजा गया, वहां से दस्तखत हुए, इसको गैजेट नोटिफिकेशन जारी हुआ और अब ये नाफिजुल अमल है। नए चीफ जस्टिस की तैनाती के लिए खुसूसी पार्लिमानी कमेटी की तश्कील भी है और दूसरी तरफ जो वकला है वो भी तहरीक का आगाज करने के बारे में ऐलान कर चुके हैं। आईनी तरामीम में जो शिकें शामिल हैं इनका शिकवार हम जायजा लेंगे और इस मामले के लिए आज हमें ज्वाइन करने वाले हैं बैरिस्टर और माहिर कानून एतजाज एहसन साहब। लेकिन इस पूरे पॉलिटिकल प्रोसेस के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहां खड़ी है, उन्होंने क्या खोया क्या पाया, ये भी तफसील आप लोगों के साथ हम शेयर करेंगे। आमिर साहब, मुझे एक बात बताइए, अब मैंने आपके साथ बात करते हुए इस तरमीम पे आपको मुबारक देनी है, या मैं कहूँ अदलिया के लिए स्याह दिन था, या मैं ये कह सकती हूँ कि आईनी बहरान टल गया, या फिर ये मजीद गहरा हो गया, मेरी ज़रा रहनुमाई करें आप। मुझे पता नहीं क्या स्याह दिन कहना है या मुबारकबाद देनी है, मगर जिन्होंने ये तरमीम पास करवाई है, पाकिस्तान की मुतनाज़ा तरीन पार्लियामान ने मुतनाज़ा तरीन जो है तरामीम जो है वो पास कर दी हैं और उसकी मुबारकबाद, जिस तरह आप कह रहे हैं केक बांटे जा रहे हैं, मुबारकबाद दी जा रही है, बिलावल भुट्टो दाद मांग रहे हैं, चहक रहे हैं, हंस रहे हैं कि कमाल कर दिया हमने तो सोचा था वो ये काले कोट वाले की जिक्र सुना था, वो अब काले सांप बन गए हैं और वो काली अदालत, काला सांप, नाग और जो है ना ये सारे अदालत जुडिशरी जो है ना, ये उसका भयानक नक्शा। पाकिस्तान की बड़ी चक्कर हिस्ट्री रही हुई है, बड़े उतार चढ़ाव देखे हैं, मगर ये उतार चढ़ाव नहीं देखे हैं। और उसके अंदर जो किस बात पे मुबारकबाद किस बात की है कि जिस तरीके से किया गई है कि लोटाबाजी और लोटाक्रेसी जिस तरह की गई है, लोगों की खरीदो फरोख्त करके सेनेट के अंदर भी जो है बीएनपी मेंगल के 2 सेनेटर्स तोड़े गए, 5 पीटीआई के नेशनल असेंबली में तोड़े गए, तो उसके ऊपर जो है इतनी लुडियाँ डालना और इतना मुबारकबाद देना एक शर्मनाक मैं समझता हूँ। ये पीटीआई इसने भी अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने भी ये सेनेट के चेयरमैन के इलेक्शन में और इस तरह का हुआ था, मगर वो फिर भी एक फिग लीफ था उसमें कि वो जो है क्योंकि खुफिया राय शुमारी होती है तो एक शक रहता किसने फ्रॉड किया किसने नहीं किया। फिर वो एक चेयरमैन का इलेक्शन था, ये आईनी तरामीम का एक पैकेज था, ये बहुत बड़ी चीज़ थी जिससे कि पूरा ढांचा, इंतज़ामी ढांचा, अदालती ढांचा, आईनी ढांचा, उसका हुलिया बिगाड़ दिया गया है। और इस पर शामिल हैं नून लीग को, ये अल्हम्दुलिल्लाह रहा है कि 18वीं तरमीम के अंदर भी इन्हीं के लोग थे, मियां नवाज शरीफ साहब जैसे ही इनकी टीम थी सारी। फिर ये 14वीं तरमीम इन्होंने पास कराई जब ज़रूरत थी, तो डिफेक्शन अगर कोई करेगा और कोई छींक भी मारेगा उसको ये पार्टी से निकलवाया जा सकता है। 18वीं तरमीम में कुछ इन्होंने थोड़ी सी चीज़ें अपनी इज्जत कमाई थी, उसके ऊपर मलिया मेट कर दिया है। मगर मैं समझता हूँ मौलाना ने भी जिस तरह जितनी तारीफ़ करवाई और जितने लोगों ने उनकी की, जी वाह मौलाना कमाल कर दिया, इसके बाद ये लोटों उन्होंने अपने 2 बेसिक स्टांस से फ़र्क लिया। एक पहले उन्होंने कहा ये नाअहल, ये असेंबली इस बात की अहल नहीं है, ये अहल नहीं है 47 वाली असेंबली। दूसरा उन्होंने कहा लोटों के साथ हुआ तो हमें मंजूर नहीं होगी, उन्होंने भी लोटों के साथ, मैं समझता हूँ अपनी इज्जत में कमी उनके काश मेरे पास वो क्लिप होता जिसमें आप कह रहे हैं जागते रहना मौलाना साहब के, मुझे ये शक था शुरू से और मैंने ये ट्वीट की थी कि जागते रहना मौलाना पे ना रहना। तो मौलाना ने आखिर में अल्फाज बड़े अच्छे थे, मगर एट द एंड ऑफ द डे देखना कि मौलाना की परफॉर्मेंस क्या थी। अब इसमें एक सिल्वर लाइनिंग कह लें या एक छोटी सी खुशी कह लें या आयरनी सितम ज़रीफ़ी कह लें कि फ़ायज़ ईसा साहब फारिग हो गए हैं कि इतनी उन्होंने जो मेहनत की। और उसके बाद अब सुना ये है कि वो टीवी पे ये इतलाएँ चल रही थी कि 25 की रात की उन्होंने दुनिया की सैर के लिए जा रहे हैं। अच्छा, छुट्टी पे जा रहे हैं? ये है जिसका डिनाइल नहीं आया, ये बताया जा रहा था कि जी वो सैर पे अब जा रहे हैं।
اور یہ ایک تو ہوتا ہے نا تاریخ فیصلہ کرتی ہے، ان کا فیصلہ حال میں ہی ہو گیا ہے آج ہی، جس طرح ان کے منہ کے اوپر حامد علی خان بڑے شستہ آدمی ہیں، انہوں نے منہ پہ کھڑے ہو کے جب ایک چیف جسٹس کو کہا جائے کہ آپ ایک متعصب آدمی ہیں، تو یہ جب یہ آپ کا ہو جائے، اس سے زیادہ میں نہیں سمجھتا ہوں کسی جج کے لیے، چیف جسٹس کے لیے کوئی شرمناک بات ہے۔ اب ہوا کیا ہے؟ وہ اعتزاز صاحب آ جائیں گے تو ایکچولی سورج کے سامنے چراغ دکھانے والی بات ہے۔ میں کوئکلی بتا دوں کہ اس کا جو سمری بتا دوں کہ ہوا کیا ہے اس کے ذریعے 4-5 چیزیں کی ہیں۔ ایک تو بنیادی بات یہ ہے ہمارے آئین کی جس کے اندر اس کے اندر ایگزیکٹو اور جوڈیشری اور پارلیمان ایک اپنی اس کا رول ہے، سب کو مکس اپ کر کے کھچڑی بنا دی ہے، جس کا سمجھ ہی نہیں آ رہی۔ جس طرح چیف جسٹس منصور علی شاہ صاحب فرما رہے تھے کہ ہمیں تو خود سمجھنے میں دیر لگے گی، تو عام آدمی کو کیا، میں کوئکلی سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں کہ کیا ہے انہوں نے، کہ چیف جسٹس کے لیے فار ایگزامپل ایگزیکٹو کے بالکل تابع کر دیا گیا کہ اس کی جو سلیکشن ہوگی 3 نام جو سینئر موسٹ کے جائیں گے، اور وہ جو پارلیمنٹری اسپیشل کمیٹی بنائی گئی ہے اس کے اندر جو ہے وہ ظاہر ہے گورنمنٹ کے ہی حکومت کے لوگ ہیں، تو ایگزیکٹو کے انڈر ہو گئی۔ کنوینینٹلی 4 ممبر انہوں نے سینٹ سے لیے ہیں، مگر نیشنل اسمبلی میں برابری نہیں کی اپوزیشن اور گورنمنٹ کی، وہاں انہوں نے متناسب نمائندگی سے تاکہ حکومت کے زیادہ ہو، سو گورنمنٹ کا مرضی ہوگی، سو چیف جسٹس بھی اپنی مرضی کا ہوگا۔ وہ ویسے بھی اگر چیف جسٹس کوئی بھی بن جائے تو وہ ایک لولا لنگڑا محاورتاً کہہ رہا ہوں ایک چیف جسٹس ہوگا، کیونکہ اختیار جو ہے سارا وہ آئینی عدالت، ورچولی اب آئینی عدالت بینچ نہیں بنایا گیا، انہوں نے ایک پیرل جو ہے ایک عدالت کھڑی کر دی ہے آئینی کیسز کو جو لے گی، جس کی سلیکشن کے لیے جو جوڈیشل کمیشن بنایا ہوا اگین اس میں 8-5 کی ریشو ہے۔ 8 جو ہیں وہ گورنمنٹ کے نان ججز ہوں گے اور 5 ججز ہوں گے، تو وہ بالکل اس کو کنٹرول کریں گے اپنی مرضی۔ حکومت کے خلاف ہی آئینی اکثر کیسز ہوتے ہیں، سو حکومت کے خلاف جو کیسز ہوں گے اس کے اندر حکومت خود ہی اپنے ہی اکثریت کے ساتھ جوڈیشل کمیشن جو بنایا گیا ہے، سپریم جوڈیشل کونسل، نہیں جوڈیشل کمیشن بنایا گیا ہے، جو 13 کے ممبران کا جوڈیشل کمیشن جو بنایا گیا ہے، سپریم جوڈیشل جو ہے وہ کونسل علیحدہ ہے۔ یہ جوڈیشل کمیشن جو بنایا گیا ہے 8-5 کی ریشو سے اپنی مرضی کا وہ بینچ بنائیں گے، اپنی مرضی کے فیصلے لیں گے اور یہی چیز صوبوں میں بھی کر دی ہے، صوبوں کو بھی جکڑ دیا گیا ہے کہ جو 199 کے تحت یہ جو بنیادی حقوق کے خلاف ورزیوں کے وہ کرتے تھے، وہاں بھی جو ہے اسی طریقہ کار سے وہاں بھی ایک کمیشن بنے گا جو وہاں بھی اپنی مرضی کے بینچ ہوں گے۔ ساتھ میں ایک ACR جو ہے نا ججز کی، چیف جسٹسز کی اور ہائی کورٹ کے ججز کی، ان کے اوپر ایک تلوار لٹکا کرے گی کہ یہی کمیشن جو ہے جس میں حکومت یہ اکثریت ہوگی، ٹھیک ہے، تو وہ جب وہ فیصلہ کریں گے سال کے بعد یا کسی وقت بھی کہ جناب اس کی پرفارمنس ٹھیک نہیں ہے، اس کا کوئی کرائٹیرین نہیں بتایا گیا کہ وہ جو ہے ان کو جج کرنے کا طریقہ کار کیا ہوگا، کیسے وہ ہوگا، بس یہ حکومتی ارکان دیکھیں گے۔ جیسے یہ فار ایگزامپل جس طرح یہ 6 ججز نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے خط لکھ دیا تھا، تو اس طرح کے مبینہ طور پہ انتشار پسند ججوں کے ساتھ انتظام کرنے کا، ان کو کنٹرول کرنے کا طریقہ کر لیا۔ جیسے یہ بھی ایک چیز اس میں عامر صاحب شامل کی ہے کہ ججز کی جو ترقی ہوگی وہ ان کی کارکردگی کی بنیاد پر ہوگی۔ اب اس بات کا تعین کون کرے گا کہ کارکردگی کس کی کتنی اچھی رہی اور کارکردگی کا اپنا معیار کیا ہوگا، یہ کون طے کرے گا؟ یہ میں نے کہا نا کہ وہ اس میں یہ اب گورنمنٹ دیکھے گی کہ ان کو جو اب یہ جو 3 سپریم کورٹ کے فار ایگزامپل ججز میں سے کمیٹی ہوگی، تو جو ایک ریس لگی رہے گی کہ جس نے بھی اگر چیف جسٹس نیکسٹ لگنا ہے، پہلے تو یہ ہے کہ ایک لیجیٹیمیٹ ایکسپیکٹنسی جسے کہا جاتا ہے کہ جن ججز کی تھی وہ ختم کر دی گئی، اب وہ ان کی آنکھ گورنمنٹ کو خوش کرنے کی طرف ہوگی، انصاف کرنے کی طرف۔ زیادہ بہترین تجزیہ اور زیادہ مدبرانہ جو رائے ہے وہ ہم بیرسٹر اعتزاز احسن صاحب کی شامل کرتے ہیں۔ سر بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کے لیے۔ جی عامر صاحب۔ جی چودھری صاحب، یہ آپ ہمیں ایکسپلین کر رہے ہیں، ابھی منصور علی شاہ صاحب آج کہہ رہے تھے کہ ان کو بھی سمجھ نہیں آ رہی، وقت لگے گا کہ یہ ترامیم کی کیا گئی ہیں، تو یہ کیا ہوا اور اس کے کیا اثرات ہوں گے، یہ ذرا تاریخ کے پس منظر میں آل یورز، میں بیچ میں کوئی انٹرپشن نہیں کروں گا۔
नहीं, मैं इंटरप्शन ज़रूर कीजिएगा अगर मुनासिब सवाल हो, क्योंकि मैं शायद एक रब्त में जब तक सवालात ना हो इस सारे मामले को, क्योंकि पिछले 1-1.5 महीने में बल्कि 3-4 महीने में बहुत सारे वाक़यात होते रहे हैं और 11 मई का कोई फ़ैसला है, कोई 11 जुलाई का फ़ैसला है, 10 का, 12 का, तो ये दिन ब दिन एक टेम्पो बनता रहा है जिसमें आदमी कई दफ़ा ख़ुद भी सोचते हुए कंफ्यूज हो जाता है कि किस दिन कौन सा दिन था जिस रोज़ ये तकरीर की थी प्राइम मिनिस्टर ने, और कौन सा दिन था जिस रोज़ ये फलां वाक़या हुआ था। और ये ज़रा इसमें हो जाती है, बड़ी डेंस ये है स्टोरी विद फैक्ट्स एंड विद नैरेटिव्स। अब इसमें डेंसिटी इसलिए आई है कि ये कॉम्पैक्ट हुआ है। देयर वाज अ रेस फॉर अ पर्टिकुलर प्लेस, और रेस थी 25 अक्टूबर तक। एंड अब फ़र्ज़ कीजिए 25 अक्टूबर तक ये ना पास हुई होती 25 अक्टूबर से पहले और 3-4 दिन पहले, तो फिर ऑटोमेटिकली मंसूर अली शाह वुड हैव बिकम द चीफ जस्टिस। उसमें कोई दूसरी राय ही ना होती, चाहे नोटिफिकेशन होती या ना होती, ही वुड हैव बिकम बाय द प्रोसेस ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। आइन को ज़रूरत नहीं है कि आइन का में जो हतमी बात लिखी गई हो उसको नोटिफिकेशन की ज़रूरत नहीं होती, वो आइन वाक़याती तौर पे उसको पूरा कर देता है। तो अब 25 अक्टूबर से पहले 2-3 दिन और पहले चाहिए वो लाजिम था। जिस तरह अब आज गालबन 22 अक्टूबर है, तो 22 अक्टूबर 3 दिन और मिल गए, बड़े कुशादा हो गया। अब अगर तो साथ ही इन्होंने ये इस बिल में जजों की उम्र भी रिटायरमेंट की बढ़ा दी होती, जो कि 3 साल बढ़ाने का प्रपोज़ल था, तो फिर तो ये यकीन हो जाता लोगों को कि काजी फ़ैज़ ईसा साहब को ही ये रखना चाहते हैं। लेकिन उसको चूँकि मंसूर अली शाह चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होंगे, तो उनसे ज़रा एक 2-3 जस्ट लगा के ज़रा ऊपर का दर्जा देना पड़ेगा, ताकि चीफ जस्टिस ऑफ द फेडरल, पहले जो प्रपोज था फेडरल कोर्ट, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट और एंड द जजेस ऑफ द फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट, वो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस से भी सबकत उनकी हो। और वो बनाई गई थी उस पिटिशन में, उस बिल में, जो ड्राफ्ट बिल था उसमें ये बनाई गई थी। और उसमें ये रखा गया था कि हर कमेटी में, कमीशन में, फिर जिसमें चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट भी होगा, पर उसके पहले प्रिजाइड करेगा चीफ जस्टिस फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट, और उसके बाद 4 उसके जजेस होंगे, फिर सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस का नाम आएगा। और सुप्रीम कोर्ट भी का नाम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान नहीं होगा, सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। अब ये एक और दर्जा बन जाना था, और उसमें काफ़ी जो बांट होती या वो जो एक तरह से तकसीम होती, तकसीम कार, जिस तरह आपने बताया है कि मंसूर अली शाह साहब अब भी कह रहे हैं कि ये मुश्किल होगा। मैंने तो 2-3-4 रोज़ से कह रहा हूँ कि ये जब बंटवारा हुआ 2 कोर्ट्स का, तो उसमें फ़ाइलें कौन सी इधर जाएगी, कौन सी उधर जाएगी, यहाँ तक कि क्लर्कों की भी मुकाबले होंगे कि ये फ़ाइल हमारी है, इसमें आर्टिकल 25 का ज़िक्र है, कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर है। वो कहेगा भाई आर्टिकल 25 का ज़िक्र है पर उस पर इन्हिसार नहीं है। दोनों वकील जो पेश होंगे, एक वकील चाहेगा सुप्रीम कोर्ट के जाए, दूसरा चाहेगा कि सीधा ही एपेक्स कोर्ट में चला जाए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का व्यू खिलाफ था। फिर एक और बड़ी मुश्किल पड़ती है, जो अब भी पड़ेगी। 5 जज हैं बेंच पे सुप्रीम कोर्ट से, जो फेडरल कोर्ट का बेंच है। अब 5 जजेस ने एक ये रूल है ऑफ स्टारे डिसाइसिस
आइन और दैट यू आर बाउंड बाय प्रेसिडेंट। अब प्रेसिडेंट यानी पहले जो आपके नज़ीर है, एक मामले में एक नुक्ते पे अगर सुप्रीम कोर्ट के 7 जजों ने एक फ़ैसला दिया हुआ है और वो कानून की इंटरप्रिटेशन से मुतल्लिक है, तो वो इंटरप्रिटेशन उस वक्त तक मुकम्मल और हर एक किसी पे उसका पाबंद होगा उस तशरीह का, मासवाए एक ऐसा बेंच जो 5 या 7 वाले ओरिजिनल बेंच से ज़्यादा बड़ा हो। अब वो 19 का वो 9 का बेंच हो सकता है, वो उसको सेट असाइड कर सकता है, वरना इट इज़ द लॉ फॉर ऑल टाइम। अब हमारे यहाँ ये हुआ है कि इफ्तिखार चौधरी साहब के वक्त से वो बड़े बड़े बेंचेस, चौधरी साहब 17 जजेस को टोटल फुल कोर्ट को बिठा के और सुना करते थे, और एक डिसेंट नहीं होता था, नॉट वन डिसेंट। ऐसे कई केसेस हैं, नॉट वन डिसेंट। ये उसके बाद इरशाद हसन खान साहब ने भी ये ट्रेडिशन जारी रखी, और बड़ी उनकी भी 12 जजेस का ज़फ़र अली शाह का केस है, नॉट वन डिसेंट। कोई सी ने इख्तलाफ नहीं किया, और चीफ जस्टिस ने खुद ही जजमेंट लिखी थी। तो ये एक नया फिनोमेना शुरू हो गया था जिसके बारे में हमें बड़ी तशवीश थी। पर अब ये मामला है कि 17 जजेस ने बड़े वसी पैमाने पर मुहित वो वसी असूलों, क़वानीन के असूलों के मुहित पे मुहित जो है फ़ैसले वो दिए हुए हैं, और उसमें 17 बेंच है, जज है, किसी में 15 है, किसी में 5 है, 5 नहीं 13 है, 9। नॉर्मली ऑड फिगर होता है, यानी एक तो खैर एक अकेला, 3, 5, 7, 9, ताकि अगर डिवीज़न हो तो ये ना हो कि स्टेलमेट हो जाए, जहाँ तक मुमकिन हो। और स्टेलमेट हो जाए तो फिर रेफरेंस एक और जज को करनी पड़ती है, फिर वो सारा री आर्ग्यू होता है कि शुरू से अगर 6 दिन पहले हुआ है तो 6-8 दिन फिर लग जाएंगे। तो ये इस वजह से ये ऑड नंबर्स में अमूमन बेंचेस बनते हैं अमूमन। अब यहाँ 5 मेंबर बेंच है जो सुप्रीम कोर्ट का कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है। अब ये 5 मेंबर बेंच 17 मेंबर बेंच के फ़ैसले को किस तरह रिवर्स कर सकता है, किस तरह सेट असाइड कर सकता है। हमारे यहाँ तो ये ट्रेडिशन नहीं है, और कॉन्स्टिट्यूशन में कोई इस किस्म का इंदिया नहीं दिया गया। या तो इसको भी कर लेते कि लेटेस्ट, पर वो अगर सुपीरियर कोर्ट बनता फिर होना था, फिर वो एक कोर्ट जो कि सुपीरियर है टू द सुप्रीम कोर्ट, यानी सुप्रीम कोर्ट से जो कि अभी हाल मौजूद है, एक नया जो उसके ऊपर आयरन डोम, जिस तरह इज़राइल ने एक सी बनाई हुई है, उस पर आयरन डोम डालनी है, तो वो आयरन डोम के पास अपील जाएगी फ्रॉम द सुप्रीम कोर्ट। तो वो 5 जज भी मातहत अदालत है, तो उसको 5 जज भी ख़त्म कर सकते हैं उस फैसले को। सो बहुत सारे फ़ैसलों में पाकिस्तानी कवानीन जो है वो एक लिहाज से जकड़े जाएंगे, क्योंकि वो आप कहेंगे जी आप 5 जजेस बैठे हैं, मेरे पास ये 11 जजेस का फ़ैसला है, वो ये कहता है, उस पर आप वो कहना चाहेंगे कि पर इससे हम किस तरह निकलें, और कि जी आप तो नहीं निकल सकते, आप ज़्यादा मेंबर्स का बेंच बनाएं, पर वो तो कॉन्स्टिट्यूशन बेंच पे ही नहीं है, जिनको उनको बिठा नहीं सकते इस बेंच पे। सो बड़ी कॉम्प्लिकेशंस आएंगी। सर मैं अभी आपको यहाँ पे रोकूंगी, अभी हम एक छोटा सा ब्रेक लेना, ब्रेक से वापस आएंगे तो ये आईनी तरमीम के हवाले से यहीं से बात आगे बढ़ेगी। प्लीज़ हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद एक मरतबा फिर से तमाम देखने वालों को खुश आमदीद कहते हैं। जी आमिर साहब, पहले तरीकाकार था फेडरल आईनी अदालत जो बना रहे थे कि एक पैरेलल बन जाएगी और एक और दर्जे की 2 अदालतें हो जाएंगी, अभी भी वर्चुअली वही हो गया है, बेंच तो नहीं है वो 5। एक तो जो इख्तियार करने का चीफ जस्टिस का भी जो तरीका है, उस पार्लिमानी कमेटी में भी हुकूमत एग्जेक्टिव फैसले करेगी,
اور جو جوڈیشل کمیشن بنایا ہے وہ فیصلے کرے گا کون سا بینچ ہوگا، اور اس کو پریزائڈنگ جج کہہ دیا. اب یہ دوسرا چیف جسٹس نہیں کہا، اس کو پریزائڈنگ جج ہوگا جو آئینی بینچ کا وہ ہوگا. مگر حکومت سے ہی ریلیٹڈ زیادہ تر کیسز کانسٹیٹیوشنل کیسز ہوتے ہیں، ان کا اپنا کیس، ان کے اپنا بینچ، ان کی اپنی مرضی کے جج، تو فیصلے بھی اپنی مرضی کے ہو تو گیا یہ سب کچھ. ہاں نہیں، اس میں ویسے بہت کچھ نکالا بھی گیا ہے، اور اس پہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑا رول کردار مولانا فضل الرحمان نے، میں جینوئنلی سمجھتا ہوں، پلے کیا. اور مولانا، کیونکہ مولانا تک جو ڈرافٹ چل رہا تھا مولانا تک کے پاس جب اس میں بہت ساری عجیب باتیں تھیں. ایک آرٹیکل 8 ہے 8 آف دی کانسٹیٹیوشن، وہ کہتا ہے کہ یہ اگلے چیپٹر میں آئندہ باقی آرٹیکلز میں جو فنڈامنٹل رائٹس دیے گئے ہیں وہ نہیں کسی بھی قانون یا کسی طرح افیکٹ کیے جا سکتے. وہ فنڈامنٹل ہیں، وہ بنیادی حقوق ہیں ہر شہری کے، وہ غریب ہو، امیر ہو، تاجر ہو، کاشتکار ہو، جو بھی اس کے ہر، جس میں رائٹ آف فریڈم، رائٹ آف فری اسپیچ، رائٹ آف ایسوسیشن، رائٹ آف موومنٹ، رائٹ ٹو اون پراپرٹی، اس قسم کی. اب یہ رائٹس جو ہیں، یہ آرٹیکل 8 کہتا ہے یہ حاوی ہیں ہر کسی چیز پہ جو متضاد ہو. لیکن اب وہ اس میں یہ رکھا گیا تھا، آرٹیکل 8 میں جو یہ ترمیم کرنا چاہتے تھے، اس میں یہ تھا کہ ما سوائے، ہر پہ اپلائی کریں گے ما سوائے ایسا شخص جو کہ کسی یہ حفاظتی یا سیکیورٹی لا یا یہ نیشنل ڈیفنس یا کسی اس سسپیشن میں پکڑا گیا ہو. جیسا مجھے معذرت کے ساتھ میں ناظر کے ساتھ آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، مگر ہمارے ساتھ ہوا کیا ہے کہ مولانا نے پہلے جو ہمیں بڑا سخت ڈرافٹ بتایا گیا، پہلے یہ ایک باگی مین کا تصور دیا گیا کہ بہو آ جائے گا، پھر اس کو تھوڑا سا ڈائلیوٹ کر دیا گیا، جس سے ہم اب احسان مند سے ہو رہے ہیں کہ جی بہت شکریہ آپ نے اس میں سے زہر نکال دیا. مگر جو چھوڑا ہے اس کے پیچھے بھی جو ہے آرٹیکل 199 صوبوں کے اندر یہ آئینی عدالت کے پاس چلا گیا، وہ فیصلے کریں گے. اور یہاں پہ آرٹیکل 8 یا 184(3) وغیرہ جو ہے وہ بھی بنیادی حقوق سے ریلیٹڈ جو فیصلے ہیں وہ بھی آئینی بینچ فیصلہ کرے گا. تو کیا گیا تو کان ادھر کی بجائے ادھر ذرا نرم طریقے سے پکڑ لیا، مگر کان تو پکڑا ہوا ہے. تو وہی ہوئی نہیں، پر آپ یہ دیکھیں کہ جتنا بھی اس میں سے ویٹ لے جاتا ہے آئینی بینچ، اتنی ہی مشکل دشواریاں پڑیں گی. کیونکہ اس میں دشواری یہ آئے گی کہ، اور بڑی دشواری یہ ہوگی کہ اگر آرٹیکل 199 ہی سارا لے جاتا ہے وہ جو ہے آئینی کورٹ، وہ بہت بڑا برڈن ہے، وہ بھی بہت بڑا برڈن ہے. اب جو کام کو تقریباً 42 جج نہیں نبھا سکتے رہے، اور وہ ان میں یہ ڈسٹریبیوٹ ہوتا رہا یہ کام. 44 ججز ہیں غالباً لاہور ہائی کورٹ کے، 37-38 ججز ہیں کراچی ہائی کورٹ کے. اتنی پینڈنسی ہوتی رہی ہے، حالانکہ یہ ساری جو کانسٹیٹیوشنل ورک ہے سب ججز میں ڈسٹریبیوٹ ہوتا رہا ہے. اور زیادہ تر مطلب ہے کچھ 4 جج ہوں گے جن کو صرف چیف جسٹس کرمنل کیس بھیج رہے ہیں، 4 جج ہوں گے جن کو صرف چیف جسٹس صاحب بھیج رہے ہیں سول کیسز دیوانی، اور 4 جج ہوں گے، یا بلکہ 1 جج ہوتا ہے عموماً کمپنی کیسز کا، 1 یا 2. تو وہ اب 5 ججز کو وہ سارا 44 میں جو ڈسٹریبیوٹڈ تھا وہ 5 کس طرح کر لیں گے؟ یہ تو بڑا مشکل ہو جائے گا، یہ تو بڑی لاپ سائیڈڈ ہو جائے گی. یہ پینڈنسی والا تو جب آپ دیکھیں گے نا، پینڈنسی پہ آپ ہمیں بتاتے رہے ہیں کہ سب سے زیادہ پینڈنسی جو 80% کیسز کی ہے وہ تو لوور جوڈیشری میں ہے. تو یہ جو سارا نظام جو بنایا گیا ہے، جکڑا گیا ہے، یہ تو عدالت کو کنٹرول کرنے کے لیے اور ایگزیکٹو کے تابع کرنے کے لیے تھا. اس کے ذریعے وہ پینڈنسی والا تو مسئلہ حل ہی نہیں ہوتا. نہیں، یہ سوچا بھی نہیں کسی نے کہ پینڈنسی کا مسئلہ بڑا گمبھیر ہو جائے گا. اور ہم وعدے کر رہے ہیں کہ پینڈنسی نہیں رہے گی، بڑی جلدی فیصلے ہوں گے. اب وہ فیصلے نکل جائیں گے جو ایک طرف ہو جائیں گے، جو
किसी मतलब है कॉन्स्टिट्यूशनल इशू पे होंगे। हर केस में कॉन्स्टिट्यूशनल इशू आ जाता है, वो चाहे रेंट का केस हो, सेल्स टैक्स का केस हो, वो कि तफरीह गाह का केस हो, प्रॉपर्टी केस हो, वो आर्टिकल 10A और आर्टिकल 25 ये और आर्टिकल 9 राइट टू लाइफ, ये 4-5 आर्टिकल्स तो हर एक में ही लगते हैं। तो वो अब क्लर्कों में झगड़े हुआ करेंगे, वो हमारी फ़ाइल तुम ले गए और तुम्हारी फ़ाइल हम ले गए, तो ये एक कोई लेकिन सर ये जो आप केसेस के हवाले से आप और आमिर साहब बात कर रहे हैं, हमें तो ये बताया गया था कि बेसिकली इस लॉ अमेंडमेंट को लाने का मकसद ये कि इंसाफ जल्द हो और फौरी तौर पे फराहम किया जाए। जो चीज़ें एटलीस्ट मेरी नाकिस निगाह ने पढ़ी हैं उनमें कोई ऐसी मुझे शिक नज़र नहीं आ रही। अगर कुछ ऐसा मिस हुआ है तो आप मुझे प्लीज़ गाइड कीजिएगा कि क्या किसी सतह पर मुद्दत के तयन का भी ऐलान किया गया कि इतनी मुद्दत के अंदर इस नौइयत के केसेस को आपने हल करना है, ताकि हमें भी नज़र आए कि अब केसेस का फैसला जो है वो फौरी हो रहा है। उसका सरबत बड़ा आसान सा जवाब है। एक लिमिटेशन एक्ट है 1898 का, वो लिमिटेशन एक्ट मियाद कितनी, वो कोई 300 किस्म के जो दावे या दरखास्तें या रिटें या ये वो दी जाती हैं, उनके बारे में वो मियाद बताता है। उसमें अगर उसमें ना मिले तो फिर कोई प्रॉपर्टी मैटर हो तो उसका अमूमन वो अमूमी एक अलहदा लिस्ट है। वो रिट की मिसाल के तौर पे 3 महीने के अंदर अंदर रिट करूं, वरना वो उसको प्रिंसिपल एक कहते हैं लैचेस, यानी डिले का, वो आपने ज़्यादा डिले कर दिया है, तो वो ही रहेगा। वो लिमिटेशन एक्ट कराची, सिंध, सिविल जज, फौजदारी जज, डिस्ट्रिक्ट जज, हाई कोर्ट जज, सुप्रीम कोर्ट जज, सब पे ही लगता है। तो वो एक जनरल अमूमी कानून है जो लग जाएगा जिस केस की नौयत जो भी हो। तो सब ICJ जो इंटरनेशनल कमीशन ऑफ जूरिस्ट है, उन्होंने बहुत ही सख्त अल्फाज में इसकी मजम्मत की है कि ये जो है ये ब्लो टू जुडिशल इंडिपेंडेंस, रूल ऑफ लॉ, ह्यूमन राइट्स प्रोटेक्शन, और साथ में उन्होंने कहा है कि जनाब ये पाकिस्तान जो है ये सिग्नेटरी है UN ह्यूमन राइट्स कमेटी का के उसका, और आर्टिकल 14 उन्होंने कोट किया है इंटरनेशनल कॉवेनेंट ऑन सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स, और जो उन्होंने कहा जी आर्टिकल 10 हमारा उसका इक्विवेलेंट है। उन्होंने कहा ये तमाम ना सिर्फ मुकामी मगर जो इंटरनेशनल प्रिंसिपल्स जो हैं जिसके हम सिग्नेटरी हैं UN के चार्टर के मुताबिक भी, ये उसको भी वायलेट करता है। तो क्या इसको स्ट्राइक डाउन करने की अब कोई पॉसिबिलिटी रहती है कि उन्होंने सारे दरवाजे बंद कर दिए हैं? नहीं, इस तरह तो स्ट्राइक डाउन अब शायद मुमकिन ना हो कि अदालत बैठ जाए और वो इस पे फैसला करे, क्योंकि इन्होंने अब ये जो टेरिटरी का मैटर है, वो टेरिटोरियल जो एग्जिस्टेंस है ऑफ द कोर्ट्स, वो भी हमारे यहाँ बड़ी अजीब डिपेंड करती है। मुझे तो लगता था अगर वो बन गया एपेक्स कोर्ट, जो नहीं बना, एक कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट, तो उसमें हमें ज़रा ज़्यादा दुश्वारियाँ आएँ, और हो सकता है कि जो नंबर 2 जज प्रिजाइडिंग और जज आएँ विद द चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा, ये लगता था ना हमें तो उस वक्त ये इसका ख़दशा था कि ये उनकी 3 साल मियाद बढ़ा के 25 तारीख से पहले उनकी मियाद बड़ी होगी और उनको ये चीफ जस्टिस ऑफ द फेडरल कोर्ट ऑफ पाकिस्तान बना देंगे। तो उसके बाद अब होगा कि मैं अगर जस्टिस मुनीब अख्तर हूँ या मैं ये मंसूर अली शाह हूँ, तो मेरे पीछे मैं निकला हुआ हूँ अदालत से, तो एहलकार आ जाएं उस जज के, उन जज साहब के जो नंबर 2 अपॉइंट हुए हैं हाईएस्ट कोर्ट फेडरल कोर्ट में, तो वो आके हमें निकाल दें और कहें कि जी निकलो, वहाँ टर्फ वॉर ना शुरू हो जाए। छोटा सा ब्रेक लेना, ब्रेक से वापस आएंगे तो ये आईनी तरमीम के हवाले से यहीं से बात आगे बढ़ेगी। प्लीज़ हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद एक मरतबा फिर से तमाम देखने वालों को खुश आमदीद कहते हैं। जी आमिर साहब।
یہ جس طرح کا پچھلے سال ڈیڑھ میں فیصلے ہوئے اور جس طرح کا سارا ہمارا نظام میں بگاڑ آیا، عدالتی، آئینی، پارلیمانی جو ہے، تو اس میں اس لیگ میں یہ چلے جاتے ہیں، اور سکندر سلطان صاحب جو الیکشن کمشنر کا بھی اس میں ڈال دیا ہے کہ جب تک اگلا نہیں آئے گا وہی الحمدللہ رہیں گے۔ جی ہاں، پر جو تاریخ سبق دیتی ہے عامر اور ثروت، وہ مجھے تو یہ لگتا ہے کہ وہ کہ جو کھودتے ہیں ہم گڑھا کسی کے لیے، اس میں آپ ہی جاتے ہیں، اور وہ ہمارے سامنے ہو بہو اور زیادہ شدت سے آتا ہے۔ جو قوانین ہم بناتے ہیں اپنے مخالف کے لیے، وہ انہی کے تحت ہم جاتے ہیں، انہی کے تحت ہم جاتے ہیں۔ تو یہ ہمارے ہاں تو یہی پریکٹس ہوتا رہا ہے کہ زہر گھولا تھا جو کسی کے لیے، زہر گھولا تھا جو کسی کے لیے، اعتزاز آپ ہی کو پینا ہے۔ ماشاءاللہ، آپ کے شعر میں وزن ہے، آپ کے شعر میں وزن ہے۔ آج نواز شریف صاحب کا جو شعر تھا آج بڑا مختصر بولے۔ میں آگے تھوڑا سا تاریخی حوالہ دے رہا تھا کہ 8ویں ترمیم، 14ویں ترمیم، 15ویں ترمیم جو ہے یہ ساری نون لیگ کے اس میں جاتی ہے۔ آج بھی سارے اس کے اندر وہ بھی اتنے ہی خوش تھے باقی جتنے ہیں، مگر میں سوچتا ہوں جو سب جو جج حضرات ہیں، اب ان کو جب یہ ان کے اوپر اے سی آر ان کی ایگزیکٹو نے ورچولی لکھنی ہے، چاہے ہائی کورٹ کے ہوں، چاہے وہ کر کے سال کے بعد پرفارمنس چیک کریں گی، یہ نہیں بتایا گیا کہ اس کا پیمانہ کیا ہوگا پرفارمنس چیک کرنے کا، اور شرپسند ناصر کو فارغ کرنے کا طریقہ کار نکال لیا گیا، تو وہ جج کیا سوچ رہے ہوں گے؟ ہر کوئی گورنمنٹ کو خوش کرنا چاہے گا فیصلوں سے کہ انصاف کرے گا؟ میں تو خود یہ سوچتا ہوں کہ وہ 6 ججز، دلیر بہادر ججز اسلام آباد ہائی کورٹ کے، ان کو کیا سمجھ آ رہی ہوگی کہ یہ کیا ریاست کس طرح دا ڈیپ سٹیٹ کتنی جا سکتی ہے آگے۔ پر 2 چیزیں جو مجھے اس میں خاص عجب لگتی ہیں، ایک تو یہ ہے کہ پارلیمنٹ کا، اگر آپ خواجہ آصف کو سمجھیں کہ ہی اسپیکس دی ہارٹ آف پارلیمنٹ ان دیٹ موڈ، کہ ہم ہیں، ہماری آپ 18 لوگ کون ہیں اور آپ کیوں، کس طرح ہمارا احتساب کر سکتے ہیں، ہم آپ کا کیوں نہیں کر سکتے۔ اور وہ ایک تھا اف ہی اسپیکس دی لینگویج آف دی پارلیمنٹ، دین مجھے تو اب ترس آنے کے علاوہ کیا ہو سکتا ہے، غصہ بھی اور ترس بھی آتا ہے اس پارلیمنٹ اور اس کے اسپیکر پہ، کہ اسپیکر صاحب ان سے تو اپنے جو بلڈنگ ہے دائیں ہاتھ، ان سے تو بلڈنگ دائیں ہاتھ پرائم منسٹر ہاؤس اینڈ پریزیڈنسی اینڈ دا جوڈیشری، ادھر اسپیکر صاحب ان سے تو لے کے یہ چھین کے جوڈیشری سے اپنی سپریمیسی بہت راضی ہیں۔ وہ چودھری صاحب جو آج بلاول صاحب کے ساتھ یا ایون خواجہ آصف کے ساتھ بھی ہم اور آپ ڈس ایگری نہیں کر سکتے کہ ماضی میں ہماری عدالت نے بڑی بڑی جو ہے بری حرکات کی، جرائم کیے ہوئے ہیں، مگر اس کو یہ افراد کے ان جرائم کو پورے ادارے کو سے اس طرح لگا جس طرح بدلہ لیا جا رہا ہے، بجائے ٹھیک کرنے کے، بہتر کرنے کے، انہوں نے اس کو کہا کہ ان کو کنٹرول کرنا ہے۔ یہ جو سوچ ہے اس کے پیچھے، یہ تو پھر ایک ترمیم ہو گئی ہے، مجھے تو ڈر ہے کہ اس کے بعد پریکٹس ہو گئی ہے، اگلی ترمیمیں بھی آ جائیں گی۔ نہیں، اب تو ترمیم کرنا ان کے لیے اتنا مشکل نہیں ہوگا۔ راجہ سلطان سکندر نے ان کے لیے رستہ بڑا ہموار کیا اس نے، اور چودھری صاحب ایک قتل کی سزا بھی موت ہے اور 100 قتل کی سزا بھی، انہوں نے لوٹے جب ڈھونڈ لیے ہیں، نمبرز گیم پوری کر لی ہے، تو یہ اگلی ترمیم بھی کروا لیں گے۔ ہاں، وہ تو اب مجھے تو نظر آتا کہ نہ کرا سکے۔
آپ سر یہ سکندر سلطان راجہ کی بات کر رہے ہیں، اس ترمیم کے اندر ان کا بھی ذکر ہے، اس میں بھی ذرا ہمیں گائیڈ کیجیے گا۔ انہوں نے کہا کہ جی چیف الیکشن کمشنر جب تک نیا نہیں آتا پرانے والا کام جاری رکھے گا۔ ایک پروسیس تو ہمیں پتہ ہے کہ کس طرح سے نیا چیف الیکشن کمشنر آتا ہے، مگر یہ کہیں پر وضاحت نہیں کی گئی کہ نئے کو لانے کے لیے کتنا فی الفور اور کتنا وقت درکار ہوگا۔ تو یہ کون طے کرے گا کہ پرانا والا اسٹل کام کرتا رہے، جب نیا آئے گا تب دیکھا جائے گا، جب لایا جائے گا تب دیکھا جائے گا؟ یہاں جہاں کہ اس ملک میں جہاں راجہ سلطان سکندر بھی، اور وہ آپ جو کہہ رہے ہیں کہ کاش سو موٹو لیا جاتا یا ہونا چاہیے، اور یہ آج ہوتا اور کوئی ایکٹیوسٹ جج ہوتا بیٹھا ہوا، تو بہت سارے کام جو جرائم ہو رہے ہیں لوگوں کے اٹھا کے لے جا کے اور سافٹ ویئر چینج کر کے واپس کیا جا رہا ہے، یہ ایک مذاق مان گیا ہے۔ مذاق مطلب لوگ سمجھتے ہیں یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے۔ وہ بہت بہت شکریہ چودھری صاحب، اب ان کو حیرت نہیں ہوتی۔ آپ کو جو ہے ہمیں بڑی امید ہے، ہم بھی اس کو ذرا دوبارہ غور سے پڑھیں گے۔ منصور علی شاہ صاحب بھی پڑھ لیں، آپ بھی پڑھیں تو دوبارہ آپ کو تنگ کریں گے، زحمت دیں گے، کیونکہ آپ جو ہے یہ بھی دیکھیں گے کہ آپ کی ساری عمر ایک عدلیہ اور شخصی آزادیوں کے لیے گزری ہے، کہ اس میں آپ کیا رول اپنا اب نیکسٹ جو ہے ماشاءاللہ ابھی بھی اللہ آپ کو مزید صحت دے، صحت مند ہیں اور آپ ایکٹیو نظر آتے ہیں، سو بڑی امیدیں ابھی بھی آپ سے۔ چودھری صاحب بہت بہت شکریہ۔ جی but I am 80 years old. چودھری صاحب you will be 120 years, you'll live for that long انشاءاللہ، لمبی عمر دے آپ کو۔ I don't want to live that. I don't want to live that. بہت شکریہ سر، بہت شکریہ۔ آپ نے جو بات کی ہے وکلا تحریک میں ساتھ دیں گے، میں سوال ان سے پوچھنا چاہ رہی تھی، وقت نہیں تھا میرے پاس۔ نہیں، وہ انہوں نے وہ عمر کا، ہم ان کو چودھری صاحب کو بہانہ نہیں لینے دیں گے۔ چودھری صاحب اصل میں اب ساری عمر پیپلز پارٹی کے ساتھ گزر گئی ہے، تو وہ تھوڑا سا بلاول تو چلیں ان کو کہہ سکتے ہیں کہ ان کو پتہ نہیں کیا لالی کاپ کرایا گیا ہے، مگر بڑا افسوس ہوتا ہے ان کے ساتھ جو پرانے بڑے بڑے رفقا ہیں پیپلز پارٹی کی، جو بڑی سٹرگل تھی، یہ سب پہ پانی پھیر دیا ہے۔ مولانا نے بھی اپنی عزت کم کی ہے، اور نون لیگ سے ویسے ہی کوئی امیدیں نہیں تھیں۔ مگر میں ایک ضرور کہنا چاہوں گا، پتہ نہیں آپ کے پاس 1-2 منٹ اگر ہوں، کہ یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی اچھی سیاست نہیں تھی، کیونکہ انہوں نے پہلے پی ٹی آئی ایک آئسولیٹڈ جماعت تھی، انہوں نے اپنی لیڈرشپ، ان کی تتر پتر ابھی بھی تتر پتر، اور ان کے یہ جس طریقے سے لوٹے بھی ٹوٹے ہیں، پہلے بھی ٹوٹتے رہے ہیں جو ہے، مگر ان کو ایلائز دے دیے ہیں۔ ابھی وہ اکیلی نہیں رہی کہ ان کو وہ وکلا جو کہ بہت پی ٹی آئی کے ان کی اپنی حرکتوں کی وجہ سے مخالف رہے، وہ بھی مجبور ہو گئے ان کے ساتھ کھڑے ہونے میں۔ اس کے بعد سول سوسائٹی جو بڑی ڈورمنٹ درمیان میں رہی، وہ کھڑی ہو گئی۔ یہ آئی سی جی کے جو ہے، یہ جو میں نے تفصیلات اس کی پڑھنے والی ہیں، بہت ہی سخت الفاظ میں انہوں نے کہا جناب یہ جو پاکستان نے جو یونائٹڈ نیشنز کے جو چارٹر سائن کیے گئے ہیں، یہ اس کے بھی وہ ہیں، سو بین الاقوامی طور پہ بھی پاکستان کی یہ سرزنش ہوگی۔ پھر یہ ہے کہ ایک ججز کی، میں سمجھتا ہوں، ایک امیجن کریں نا، ایک جج ہے، اس نے ساری عمر اپنے بےتاشا ایسے جج ہیں جن کو میں بھی جانتا ہوں، آپ بھی جانتی ہیں، وہ بہت ان کی اعلیٰ پریکٹس تھی، وہ کروڑوں روپے کما کے ان کے لیے جو تنخواہ بڑی چھوٹی ہے، سو ایک ایکسپیکٹنسی کے ساتھ وہ آئے تھے کہ وہ یہاں پہ کوئی خدمت کر سکیں، انصاف کر سکیں، ایک عزت کما سکیں۔ جب ان کو یہ پتہ ہو کہ وہ ان کے اوپر جو ہے ایک جکڑ دیا گیا ہے، اور ان کو یہ دیکھ رہا ہے کہ ان کی مرضی کے بینچ بنے گی اور مرضی کے فیصلے لے رہے ہیں، ایگزیکٹو اے سی آر بیٹھ کے تیار کر رہی ہے، تو وہ کیا سوچ رہے ہوں گے؟ تو میں سمجھ رہا ہوں کہ اوور آل عدلیہ پاکستان کی، یہ افراد جو کہ ڈائریکٹلی بینیفیشری ہیں گورنمنٹ کے یا ان بینچز کے، ان کو نکال کے میرا خیال ہے وہ بھی امتحان میں ہیں۔ وہ جج جو آئینی عدالتوں میں لگائے جائیں گے، لوگ ان پہ بھی انگلیاں اٹھائی جائیں گی۔ اور فائز عیسیٰ صاحب، ایک سبق آموز کہانی ہے
کہ اس طرح کے ججز کو کس طریقے سے استعمال کر کے کیا کیا کچھ نہیں ان سے کروایا گیا یا کیا کیا کچھ انہوں نے نہیں کیا. آخر میں اب یہ پتہ چل رہا ہے کہ جناب 25 کو یہ اطلاعیں ٹی وی پہ چل رہی تھیں کہ جی ان کی فلائٹیں بک ہیں اور وہ ملک سے باہر جا رہے ہیں. پتہ نہیں دوبارہ آئیں یا آ سکیں. نواز شریف صاحب بھی جا رہے ہیں, جو کام کرنا تھا وہ کر لیا ہے, مگر یہ کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی. چلیے یہ ڈیبیٹ تو مسلسل چلتی رہے گی اور مہینوں بھی چلے گی, شاید ہفتوں بھی چلے گی. بہت شکریہ عامر صاحب, دیکھنے والوں کا شکریہ. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے, خدا حافظ.